بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, میں ہوں سلمان انصاری, آپ کی اپنے یوٹیوب چینل سلما بیوٹی سیکرٹس. کیسی ہو آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے. ڈیئر فرینڈس, آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے میڈورا لپسٹک کے اوپر اور میڈورا نیل پالش کے اوپر. کافی فیمس, کافی پرانی یہ کمپنی ہے, سالوں سے چل رہی ہے. جو لوگ انہیں پسند کرتے ہیں وہ سالوں سے اسے ہی استعمال کر رہے ہیں. تو آج میں آپ کے ساتھ اپنی فیوریٹ کچھ کلر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی, جو مجھے بہت پسند ہے, جو میں نے پرچیز کیے ہوئے ہیں. تو آج میں آپ کو وہ دکھاتی ہوں کہ میرے پاس کون کون سے کلر ہیں. تو سب سے پہلے جو میرے پاس کلر ہے میڈورا نیل پالش کا, وہ ہے 219. ٹھیک ہے, یہ میرا فیوریٹ کلر ہے. ٹھیک ہے, اور میں اسے بہت زیادہ یوز کرتی ہوں. اور اب ہے ہمارے پاس جو کلر نیل پینٹ کا, وہ ہے میڈورا 140. ٹھیک ہے, بہت اچھا یہ کلر ہے, بہت لائٹ سا یہ کلر ہے. گرمیوں کے لیے یہ بہت بیسٹ کلر ہے, گرمیوں میں یہ لگایا بہت اچھا لگتا ہے. اور ہے یہ یلو کلر, اسے میں یوز کرتی ہوں, اور اس کا نمبر اوپر نہیں لکھا ہوا کیونکہ وہ اوپر سے اتر گیا ہے, اس لیے مجھے اس کا نمبر یاد بھی نہیں ہے, سوری. تو نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں میڈورا نیل پالش کی, وہ ہے 626. ٹھیک ہے, اور اب جو ہمارے پاس ہے میڈورا کا, وہ ہے کیا نمبر ہے, 653. یہ بھی بہت پیارا کلر ہے, بہت ہی زبردست یہ نیل پینٹ ہے. میرا تو بہت فیوریٹ ہے, میں نے تو اسے پرچیز کیا ہوا ہے. اور اب ہے ہمارے پاس میڈورا کا 212. ٹھیک ہے, یہ اس کا نمبر ہے. تو یہ اس کا کلر ہے, بہت زبردست ہے یہ نیل پینٹ. اب بات کرتے ہیں لپسٹک کے اوپر, کہ یہ ہے میڈورا کی لپسٹکس. ٹھیک ہے, یہ میٹ لپسٹکس ہیں, اور میں آپ کو بتاؤں اس کا نمبر کیا ہے. کچھ کلیئر نظر نہیں آ رہا, چلے میں دکھاتی ہوں آپ کو. یہ اس کی پیکنگ ہے, یہ اس کا کلر ہے. پہلے میں آپ کو اس کا نمبر دکھا دوں, یہ ہے 556. ٹھیک ہے, یہ اس کا کلر ہے, میں آپ کو لگا کے بھی دکھا دوں. یہ دیکھیں بہت زبردست یہ کلر ہے, یہ ڈے نائٹ دونوں آپ لگا سکتے ہیں, ڈے میں بھی لگا سکتے ہیں اور نائٹ میں بھی لگا سکتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ میں نے کافی زیادہ استعمال کر لی, بالکل اینڈ پہ آ گئی ہے. میرا بہت فیوریٹ یہ کلر ہے, اسے میں بہت یوز کرتی ہوں. کیا ہے نمبر یہ, 213. ٹھیک ہے, یہ میڈورا کا ہے نمبر 213. پہلے ہم نمبر دیکھ لیتے ہیں, کیا اس کا نمبر ہے, 206. ہاں 206. ٹھیک ہے, یہ میڈورا کے لپسٹک کا نمبر ہے 206. دیکھیں کتنا زبردست کلر ہے, فائیو تھری ون. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں کتنا زبردست کلر ہے. یہ سب میرے بہت فیوریٹ کلر ہیں, اور یہ کیا ہے, 201. بہت ہی اچھا یہ کلر ہے,
گرمیوں کے لیے تو بہت ہی اچھا ہی ہے. اب نیکسٹ کون سی ہے؟ 5448. ٹھیک ہے, یہ بھی میں نے یوز کی ہوئی, اینڈ پہ آئی ہوئی ہے. یہ ہے اب ہمارا لاسٹ کلر. کیا ہے اس کا نمبر؟ 21219. یہ بھی بالکل ختم ہو چکا ہے, یہ بھی میں نے یوز کر لیا ہوا ہے سارا. یہ دیکھیں بہت ہی پیارا کلر ہے, یہ بھی گرمیوں کے لیے بہت ہی بیسٹ کلر ہے. یہ ٹوٹل ہوگی ہمارے پاس 7 لپسٹکس کے کلر. ٹھیک ہے, تو یہ سارے شیڈ میری پسند کے ہیں, میں نے اپنے لیے پرچیز کیے ہیں. اگر آپ کو اچھے لگیں تو آپ انہیں ضرور لائیے گا, استعمال کیجیے گا. مجھے میڈورا کمپنی بہت پسند ہے, تو میں تو اسے کافی یوز کرتی ہوں. ٹھیک ہے, تو آپ نے دیکھا بھی ہوگا 3 سے 4 میں نے کافی یوز کی ہوئی ہیں, 3-4 میں اور لے آئی ہوں. فرینڈس میں آپ کو بتا دوں اس کی جو مارکیٹ پرائز ہے نا وہ 140 ہے. ٹھیک ہے, اور نیل پینٹ کی جو پرائز ہے نا وہ 70 ہے. تو بہت ہی مناسب پرائز ہے, کسی بھی کاسمیٹک شاپ سے آپ کو آرام سے مل جائیں گے. اگر آپ کو نہ ملے تو آپ آن لائن بھی اسے پرچیز کر سکتے ہو. اس میں اور بھی کافی زیادہ شیڈس ہیں لپسٹک میں بھی اور نیل پینٹ میں بھی. اگر آپ کو کوئی اور آپ کے فیوریٹ کلر ہوں تو آپ وہ بھی لے سکتے ہو. یہ تو میرے یعنی یہ میں نے اپنے لیے لیے ہیں, تو آپ کو اگر کوئی اور اچھے لگیں تو آپ وہ بھی لے سکتے ہو. ان کے اس میں بہت زیادہ آپ کو کلر ملیں گے, آپ جیسا کلر چاہو گے نا میڈورا میں آپ کو وہی کلر ملے گا, چاہے جو بھی آپ نے کلر لینا. تو میرے یہ فیوریٹ تھے جو میں نے پرچیز کیے ہیں اپنے لیے, اور میں نے سوچا اس پہ میں ویڈیو بناؤں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. تو ڈیئر فرینڈس, اگر آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اسے جلدی سے لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ کہ میری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.